अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात हो गए और उसके बाद अब नताइज जो है वो तकरीबन सामने आ चुके हैं, जिसके अंदर इमरान खान और पीटीआई एक लीडिंग पोजीशन के अंदर मौजूद है। लेकिन इमरान खान और पीटीआई के कैंडिडेट्स को इंडिपेंडेंट कहा जा रहा है, तो उसके लिए अब इमरान खान ने एक स्ट्रैटेजी बना ली है। दूसरी जानब जो पाकिस्तान का सबसे ताकतवर तरीन इदारा, ताकतवर तरीन मरकज़, ताकतवर तरीन शहर पिंडी, वहाँ पर क्या हो रहा है, पिंडी इस्लामाबाद में क्या हो रहा है। और एक रात के वक्त मुलाकात होती है 8 फरवरी की रात को, जिसमें नवाज शरीफ और मरियम नवाज उठ के चले जाते हैं अचानक से मॉडल टाउन से। उधर से जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं वो भी चले जाते हैं। कहाँ पर जाते हैं, क्या मुलाकात होती है, क्या डिस्कशन होती है, कुछ अहम तरीन इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। और इमरान खान किस तरीके से जेल से छा गया है और उसने कैसे क्लीन स्वीप किया है, लैंडस्लाइड विक्ट्री ली है, और आगे का मंजरनामा क्या बनने जा रहा है, अहम तरीन इंफॉर्मेशन इस ब्लॉग के अंदर। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो पिछले 1-2 महीने से डील हो रही थी, बार्गेन हो रही थी, जिसके ऊपर डिस्कशन हो रही थी, वो ये कि हुकूमत किसको दी जाए। अब नवाज शरीफ जो है वो अपने आप को प्रेजेंट कर रहा था प्राइम मिनिस्टर के तौर पर, और नवाज शरीफ की फरमाइश ये थी कि वज़ीर आला पंजाब जो है वो मरियम नवाज होगी और मैं प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान होऊंगा वज़ीर आज़म। अब उसमें नवाज शरीफ ये कहता था कि मुझे साथ में 2/3 मेजॉरिटी दी जाए, 2/3 नहीं तो कम से कम सिंपल मेजॉरिटी दी जाए, और ये आखिरी दिन तक नवाज शरीफ ये बात करता रहा कि मुझे सिंपल मेजॉरिटी दी जाए। अब रात को जब ये मुलाकात होती है, रात को जब जाते हैं तो एक डिस्कशन होती है, बातचीत होती है, और इनको कहा जाता है शरीफ ख़ानदान वालों को कि आपको पुरानी तनख्वाह के ऊपर काम करना पड़ेगा, क्योंकि जो हालात वाक़यात बता रहे हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर टर्न आउट बहुत ज़्यादा निकला है। पूरे पाकिस्तान के अंदर जो आवाम है, 25 करोड़ जो लोग हैं वो बाहर निकले हैं, उन्होंने अपना फ़ैसला सुना दिया है और वो इमरान खान के हक़ में है। तो इस वजह से अब आपने सोचना कि अब आपने क्या करना है। उस वक्त शरीफ ख़ानदान के सामने, नवाज शरीफ और मरियम नवाज के सामने ऑप्शन रखी गई है। पहले तो नवाज शरीफ तो मुकम्मल फारिग हो रहा था अपने दोनों हलकों से, तो पहले तो वहाँ बचाने के लिए डील हुई। नवाज शरीफ को कहा गया कि आप तो दोनों हलकों से ही फारिग हो रहे हैं, तो आपकी तो बिल्कुल पता ही साफ हो गया, जो वज़ीर आज़म बनने का जो ख्वाब है वो अब ख्वाब ही रहेगा, इसका क्या किया जाए। तो नवाज शरीफ ने कहा है कि मुझे पहले थोड़ी सी शर्मिंदगी से यहाँ पर बचाया जाए, मुझे मानसहरा से जिताया जाए और लाहौर से जिताया जाए। तो फिर सुबह उठे तो दोनों में रिज़ल्ट चेंज था, लाहौर के अंदर भी चेंज था, मानसहरा में भी चेंज था, और दोनों जगहों से NA 130 से भी और उधर मानसहरा से भी नवाज शरीफ को जितवा दिया गया। उसमें जो आप फॉर्म 47 है जो RO की जानिब से, इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी होता है, वो आप देख लें, आपको सारी उसकी जो नंबर गेम है उससे पता चल जाएगी कि यहाँ पर किस किस्म का धांधली नहीं बल्कि धांधला किया गया। पहले यहाँ पर ये बचाया गया, फिर नवाज शरीफ को कहा गया कि अब क्योंकि सारे आप हार गए। देखिए, ये अब नवाज शरीफ चला गया लूजिंग साइड के ऊपर। नवाज शरीफ को पहले ये साबित करना था कि मेरे पास पावर है, वोट बैंक है, अवाम है, सपोर्ट है। तो जलसे जुलूस में जब निकले तो वहाँ पर तो एक्सपोज हो गए, पता लग गया कि आपके पास कुछ नहीं। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे आप अपना कोई वोट बैंक और अवामी ताकत दिखाएं 8 फरवरी को। फिर नवाज शरीफ ने कहा ठीक है, मैं उस दिन दिखाता हूँ अपनी अवामी ताकत। तो उस दिन भी नवाज शरीफ बुरी तरह से फ्लॉप हुआ, बल्कि दूसरों की कैंडिडेट्स, जो अपने पार्टी के जो दूसरे कैंडिडेट्स हैं, वहाँ से क्या अपनी पावर दिखानी थी, खुद अपनी सीट ही उसकी स्टेक पर लग गई नवाज शरीफ की, और वहाँ से वो हार रहा था NA 130 से भी, मानसहरा से भी, दोनों सीटों से। और पूरा शरीफ ख़ानदान भी, बड़े बड़े जो इनकी टॉप की लीडरशिप है, जिसके अंदर ये सारे ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफ़ीक, और लाहौर के अंदर और भी बड़े हल्के हैं, फिर पूरे पाकिस्तान के अंदर KP के अंदर, और हर जगह पर ये जब नज़र आ रहा था इनको ये हार रहे हैं, शिकस्त हो रही है। तो इन्होंने कहा कि पहले ये जो अपनी सीटें हैं वो बचाते हैं, बाद में देखते हैं कि कितनी सीटें हमें मिलती हैं। अब क्योंकि नवाज शरीफ एक लूजिंग साइड पर आ गया है और उसको पता लग गया है कि मैं तो मुश्किल से ही 30-40 सीटें निकालूंगा, 30-40 सीटों का मैं क्या करूँगा, उसमें से भी 10-15 लोग तो वैसे ही हुकूमत से निकल जाएंगे, उनके साथ मिल जाएंगे। तो कुछ नंबर अच्छा 50-60-70 की रेंज में आते हैं, और कुछ रिजर्व का कोटा मिल जाएगा, तो इस तरह से 70-80 नंबर हो जाएगा। तो इसको पहले पकड़ते हैं। इस वजह से फिर रात को ये बात हुई कि आपको जाना पड़ेगा, ये नवाज शरीफ ख़ानदान को कहा गया कि आपको जाना पड़ेगा कोलिशन के साथ,
چھوٹی جماعتوں کے ساتھ یا کم از کم پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھیں, انڈیپینڈنس کو مینج کرنے کا کوئی حساب کتاب لگاتے ہیں, آپ کے ساتھ ان کو بٹھاتے ہیں, پیپلز پارٹی کو بھی اپنے ساتھ بٹھائیں, خود بھی بیٹھیں اور آگے کا راستہ بنائیں اور حکومت بنائیں, تو اس پوزیشن میں آئیں. پھر نواز شریف کو آخرکار ماننا پڑا. نواز شریف کا معاملہ یہ ہے, مسئلہ اس کا یہ ہے کہ وہ کمپرومائزز اتنا کرنے والا شخص ہے. انقلابی سے کہاں پر آ کے ووٹ کو عزت دو سے ووٹ کو ذلت دو پر پہنچ چکا ہے, اور انقلابی بننے آیا تھا, لیکن یہاں پر جو ہے وہ انقلابی عقابی اور پتہ نہیں کیا کیا بن چکا ہے, اور عقاب کو جا کے ووٹ ڈال رہا ہے, اون چودھری کو ووٹ ڈال رہا ہے. اون چودھری جو کہ لاہور کے اندر اتنے بڑے مارجن سے جیتا ہے, یہ بھی بڑا ایک حیران کن ہے معاملہ. تو اس میں اب نواز شریف کو کم از کم اس معاملے کے اوپر منایا گیا ہے, اس کو کمپرومائز سمجھوتا کرنے پر مجبور کیا گیا, ڈیل کرنے پر مجبور کیا گیا. دیکھیں یہی وہ فرق ہے, جو بنیادی فرق ہے نا عمران خان اور نون لیگ کے اندر, نواز شریف اور عمران خان میں, وہ یہی بنیادی فرق ہے کہ نواز شریف اقتدار کی خاطر لالچ میں, ہوس میں, اقتدار کے لیے وہ تو کچھ بھی کرنے کو تیار ہے. ڈیل کروا لیں, سمجھوتا کرا لیں, مخمقہ کروا لیں, NRO کروا لیں, کچھ بھی کروا لیں, نواز شریف اس کے اوپر تیار ہے, راضی ہے, ایگری ہو جاتا ہے. تو یہ اس کے ساتھ پہلا یہ ڈیل مخمقہ کیا گیا ہے کہ آپ کم از کم ایک ایسی پارلیمنٹ اور ایسی حکومت بنانی ہے جس کے اندر جو کولیشن پارٹنرز ہیں, جس طرح سے یہ پی ڈی ایم پارٹ 2 بننے جا رہا ہے اصل میں, آپ اس کو ذہن میں رکھیں. کیونکہ ایک طرف عمران خان نے بھی اپنی پارٹی میٹنگ بلا لی ہے اٹیالہ جیل کے اندر ہی, اور اس نے کہا ساری سچویشن, کیونکہ عمران خان تو لیڈنگ پوزیشن میں آ گیا, اور یہ اسی وجہ سے عمران خان کو بلے کے نشان سے محروم کر کے پارٹی فارغ کی گئی, کیونکہ عمران خان تو لیڈنگ پوزیشن میں آتا اور اس نے کلیم کر لینا تھا کہ حکومت تو میری ہے. اس کو فارغ کرنا بڑا ضروری ہو گیا تھا تاکہ انڈیپینڈنس ہوں گے, انڈیپینڈنس کو مینج کر لیں گے کہ بھائی ان کے پاس تو پارٹی کوئی نہیں ہے, تو یہ کیسے بنا سکتے ہیں. لیکن اگر انڈیپینڈنس سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں, ایک پارٹی میں چلے جاتے ہیں, وہاں سے ریزرو کوٹا لیتے ہیں اور اپنا کینڈیڈیٹ لانچ کرتے ہیں, بڑا مشکل ہو جانا حساب کتاب. دیکھیں یہ جو پہلا فیز ہے الیکشن کا, اس کے بعد اگلا فیز ہے حکومت سازی کا, اور حکومت سازی کا فیز ہونا ہے پھر نیشنل اسمبلی کے اندر. وہاں پر کون سی کس پارٹی کے ساتھ کس نے کیسے ملنا ہے. اگر انڈیپینڈنٹس اور ان کے ساتھ کچھ پارٹیاں مل جاتی ہیں تو عمران خان اگر اس پوزیشن میں آ جاتا ہے تو وہ اپنا کینڈیڈیٹ لانچ کر کے جو وزارتیں اس میں اپنے نام کر سکتے ہیں. یہ اہم ترین معاملہ ہے. یہ اب عمران خان نے, دیکھیں عمران خان اس وقت سرپرائز پر سرپرائز دے رہا ہے, ان کو سمجھ نہیں آ رہی. جو یہ عمران خان کو سمجھتے تھے کہ عمران خان تو بڑا ہی سیاست سے نادان ہے, یا سیاست اس کو آتی نہیں, یا سیاست کا اس کو پتہ نہیں, اور یہ شیر اور سوداگر اور کھلاڑی اور ناڑی اور پتہ نہیں کیا کیا ان کے بارے میں کہتے ہیں. لیکن عمران خان نے بتا دیا ہے پچھلے الیکشن کے اندر بھی, اس الیکشن کے اندر بھی, کہ عمران خان جس طرح سے سیاست کرتا ہے, عوامی سیاست, عوام کی سیاست اور الیکشن کی سیاست اور پارلیمنٹ کی سیاست, عمران خان سے بہتر اس وقت سیاست کرنے والا کوئی نہیں. اب عمران خان ایک طرف تو اپنی پوری پارٹی میٹنگ بلا کے اس بارے میں فیصلہ کرنے جا رہا ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے اور کس طرح سے آگے چیزوں کو لے کر جانا ہے. اور دوسری جانب اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ اگر مل کے حکومت بناتے ہیں, مل کے یہ چلنا چاہتے ہیں, تو پھر ان کو وہی پرانی تنخواہ کے اوپر کام کرنا پڑے گا, پرانی تنخواہ کے اوپر جانا پڑے گا. اس کے علاوہ اب ان کے پاس آپشن کوئی نہیں بچا. یہ پی ڈی ایم پارٹ 2 بنے گا. پی ڈی ایم نے کس طرح سے ملک کے اندر تباہی اور بربادی پھیری, پی ڈی ایم نے پاکستان کا جو حشر کیا, پی ڈی ایم نے پاکستان کے اندر جو حالات خراب کیے, معیشت کو تباہ کیا, پاکستان کی سیاست کو تباہ کیا, اور ہر جگہ کے اوپر آپ کو تباہی اور بربادی نظر آتی ہے. تو اگر وہی پی ڈی ایم آتی ہے تو آپ پھر اندازہ کر سکتے ہیں کہ پاکستان کا کیا حشر ہوگا. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ اگر یہ نواز شریف وزیر اعظم بنتا ہے تو یہ 6 مہینے سے زیادہ نہیں نکال سکے گا. یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے, کیونکہ اس بارے میں پہلے ہی پروڈکشن ہو چکی ہے, بتا دیا گیا ہے, اور اسیسمنٹ لگا لی گئی ہے کہ یہ 6 مہینے سے زیادہ سیٹ اپ نہیں نکال سکے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر اب جو پاور شیئرنگ فارمولہ ہوتا ہے اس کے اندر بڑی بلیک میلنگ اور یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں. نواز شریف اپنے انٹرسٹ کو, اپنے مفاد کو سامنے رکھتا ہے. وہ ٹھیکوں کے اندر, لین دین کے اندر, پیسوں کے اندر اور پاور کے اندر, اختیارات کے اندر وہ شیئر نہیں کرنا چاہتا. تو اگر وہ بننا چاہتا ہے تو بن جائے. لیکن یہاں پر جس قسم کی حکومت اب اس کے حوالے کر دی جائے گی وہ ایک لولی لنگڑی سی حکومت ہوگی. اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہوگا. اختیارات, بے اختیار حکومت, لاچار قسم کی, بے بس قسم کی, وہ نواز شریف نے چلانی ہے تو سو بسم اللہ چلائے. عمران خان کم از کم اپنا دکھا چکا ہے, عوامی طاقت دکھا چکا ہے. عوام نے عمران خان کی حمایت اور سپورٹ میں جو فیصلہ دیا وہ اب سر چڑھ کر بول رہا ہے. لیڈنگ پوزیشن کے پی کے اندر لیڈ کر رہا ہے عمران خان, پنجاب میں بھی لیڈنگ پوزیشن, اور نیشنل اسمبلی کے اندر بھی عمران خان کی جو انڈیپینڈنس, حمایت یافتہ عمران خان کے انڈیپینڈنس جو ہیں وہ اس وقت پاکستان کے اندر
لینڈ سلائڈ وکٹری حاصل کر چکے ہیں.